کیا خیابان فردوس کو سگنل فری کوریڈور بنانے کا منصوبہ تیار کر لیا گیا۔ ایل ٹی اے اور نیس پارک نے منصوبے کا ابتدائی ڈیزائن بھی تیار کر لیا۔ اللہ گول چکر ختم کرنے کا حتمی منصوبہ بنا لیا گیا۔ تفصیلات جانیں گے شیخ زین العابدین سے۔ زین بتائیے گا اس حوالے سے۔ جی، یہ پنجاب حکومت کی جانب سے ایل ڈی اے کو گرین سگنل دیا گیا تھا کہ خیابان فردوسی سگنل فری کوریڈور کو مکمل کیا جائے، تو اسی ضمن میں ایل ڈی اے اور نیس پارک نے منصوبے کا ابتدائی ڈیزائن تیار کر لیا ہے، جس کے مطابق خیابان فردوسی پر واقع اللہ گول چکر کو ختم کرنے کا حتمی پلان کر لیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ شوکت خانہ فلائی اوور سے چوک چوک تک جانے والے ٹریفک کو سگنل فری راستہ دیا جائے گا، جس کے تحت چادے وال چوک کا جو اس وقت موجودہ صورتحال میں یو ٹرن ہے وہ بند کر دیا جائے گا، اور اس کی بجائے ایل ڈی اے دفتر سے ملحقہ ہاکی گراؤنڈ کے سامنے دو یو ٹرن بنائے جائیں گے۔ اسی طرح نئے ڈیزائن کے مطابق خیابان فردوسی پر دلاور چوک بند کرنے کی سفارش کی گئی ہے، جبکہ دلاور چوک کی بجائے خلفاء راشدین مسجد کے سامنے ڈبل یو ٹرن بنایا جائے گا۔ اس کے علاوہ یہ خیابان فردوسی اللہ گول چکر پر جا کر اختتام پذیر ہوتی ہے، تو اب اس امر کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔